إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. وقال جل شأنه في مقام آخر: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے ہم پر تمام قسم کی نعمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین وسیلہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معزز حاضرین، انسان کو اللہ تعالی نے معاشرتی بنایا، اس کے جوڑے بنائے، اس کے رشتہ دار رکھے، اور اللہ تعالی نے انسانوں کے درمیان معاملات کو مباح قرار دیا،
جس کو ہونا یہ چاہیے کہ وہ سچ پر قائم ہوں، دینداری پر قائم ہوں، امانتداری پر قائم ہوں، خیر خواہی پر قائم ہوں۔ انسان ہونے کے ناطے کبھی کچھ اونچ نیچ ہو جائے، کبھی اپنی نفسانی خواہشات کا بندہ شکار ہو جائے یا کسی کے بہکاوے میں آ جائے یا کوئی غلط کام کرنے لگے یا کوئی اونچ نیچ ہو جائے، تو ایسے حالات میں ایک کو دوسرے پر یقین کروانے کے لیے، اپنی بات کو منوانے کے لیے، یا پھر کسی مسئلے میں اختلاف کی بنیاد پر اپنی بات کو سچ کر دکھانے کے لیے شریعت میں ایک معاملہ جائز قرار دیا گیا، وہ یہ ہے کہ بندہ اللہ کی قسم لے کر اپنی بات کا اقرار کرے کہ ہاں معاملہ ایسے ہے، بات ایسی ہے، اللہ کی قسم دے کر کے بات کرے، اللہ کا نام لے کر کے بات کرے۔ یہ شریعت میں مباح ہے، جائز ہے، بوقت ضرورت جب انسان کو سخت ضرورت ہو اس وقت اپنی بات کو ثابت کرنے یا منوانے کے لیے اللہ کے نام کی قسم وہ لے سکتا ہے، یا کسی بات کی اہمیت کو بتانے کے لیے بھی اللہ کے نام کی قسم لی جا سکتی ہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مختلف احادیث میں ثابت ہے، والذی نفسی بیدہ، کہ آپ کئی مرتبہ قسم ایسے لیتے کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اور کبھی کہتے واللہ قسم اللہ کی لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر، کہ بھلائیوں کا حکم دیتے رہو، برائیوں سے روکتے رہو۔ اس میں کسی قسم کے حرج کی بات نہیں ہے کہ بندہ بوقت ضرورت، بقدر ضرورت اپنے معاملات میں اللہ کا نام لے کر کے، اللہ کی قسم کھا کر کے بات کرے۔ لیکن بلا ضرورت اپنے معاملات میں اللہ کا نام لینا، اللہ کی قسم کھانا، یا بکثرت قسم کھانا، یا بات بات پر اللہ کی قسم لینا، یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں، اس سے شریعت نے منع کیا ہے۔ وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ، اے نبی آپ قسم کھانے والے، بار بار اللہ کا نام لے کر کے قسم کھانے والوں کی اطاعت نہ کرو، جو بلا کسی ضرورت قسم اللہ کی، رب کی قسم، واللہ، باللہ، تاللہ، ایسے الفاظ کہنے لگیں۔ وَلَا تَجْعَلُ اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ، اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ تم اپنی قسموں کے لیے اللہ تعالیٰ کے نام کو نشانہ نہ بناؤ، کہ جب چاہے بغیر ضرورت کے اللہ کا نام لے کر کے اللہ کی قسمیں کھانے لگو۔ اچھی بات نہیں ہے کہ بلا ضرورت اللہ کے نام کی قسم اپنے معاملات میں لی جائے۔ اپنے معاملات کو صاف رکھیں، اپنی زبان کو سچ کا عادی بنائیں، جھوٹ کی نحوست سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، دھوکہ دہی، غیبت، بہتان سے اپنے آپ کو بچائیں، کیونکہ یہ وہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، یہ وہ عظیم گناہ ہیں کہ جو انسان کو برباد کر سکتے ہیں۔ اور زبان سب سے اہم انسان کے جسم کا وہ حصہ ہے جس کی وجہ سے انسانوں کی اکثریت جہنم جائے گی۔ جہنم میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک بڑا عمل
زبان کا عمل ہے، زبان کی حفاظت کریں، جھوٹ نہ کہیں، جھوٹے وعدے نہ کریں، دھوکہ نہ دیں، کسی کے ساتھ غبن نہ کریں، اپنی زبان کو پاک و صاف رکھیں۔ اللہ تعالیٰ دنیاوی زندگی میں برکتیں عطا کرتا ہے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ اپنی جنتوں کا بندے کو حقدار بھی بناتا ہے۔ امام رازی رحمہ اللہ کہتے ہیں وَلَا تَجْعَلُ اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ، اپنی قسموں کے لیے اللہ کو تم نشانہ نہ بناؤ۔ اس کا معنی یہ ہے کہ بلا ضرورت بندہ اللہ کے نام کی قسم کھانے کی جرت کرتا رہے تو ایسی صورت میں ہوگا یہ کہ جو بار بار قسم کھائے گویا اس نے اللہ تعالیٰ کو اللہ کے نام کو اپنا نشانہ بنا لیا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا اور روکا ہے۔ اور جب ضرورت پڑے قسم کی، اللہ کا نام لینے کی، اللہ کا قسم کھانے کی، اللہ کی قسم کھانے کی، تو بڑی احتیاط کریں، کیونکہ معاملہ آپ کا ہے، فائدہ نقصان آپ کا ہے، زندگی آپ کی ہے۔ اپنے معاملات میں اللہ تعالیٰ کا غلط استعمال کرنا، اللہ کے نام کا غلط استعمال کرنا، اللہ کے نام کی غلط قسم کھانا، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے پاس اس کی بڑی سخت پکڑ ہوگی، اس کی بڑی سخت پکڑ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ بڑی سختی سے پکڑ کرے گا اس آدمی کی جو آدمی بلا کسی ضرورت اللہ کے نام کی قسمیں کھاتا رہے، یا جھوٹی قسمیں کھاتا رہے، یا خامخواہ قسم کھاتا رہے۔ ایسوں کی اللہ تعالیٰ پکڑ کیا کرتے ہیں، ایسوں کی اللہ تعالیٰ پکڑ کرتے ہیں۔ اسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا احفظوا ایمانکم، اپنے قسموں کی حفاظت کرو، اپنی قسموں کی حفاظت کرو۔ پہلے تو قسم نہ کھاؤ، قسم کھاؤ تو قسم پہ جمے رہو، قسم کھاؤ تو سچ بات پہ قسم کھاؤ، جھوٹی قسمیں نہ کھاؤ۔ اس سے بندہ پرہیز کرے، اس سے بندہ پرہیز کرے۔ واحفظوا ایمانکم کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تشکرون، اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں تمہارے سامنے ایسی وضاحت سے بیان کرتے جاتا ہے شاید کہ تم شکر گزار بندے بن سکو، اللہ کے منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کے کامیاب ہو سکو۔ امام رازی کہتے ہیں کہ قسم کھانے سے جو روکا گیا ہے وہ اس وجہ سے بھی ہے کہ جو آدمی ہر چھوٹی بڑی بات میں اللہ کی قسم کھانے لگے تو اس کی زبان پر قسم بہت زیادہ چڑھ جائے گی، پھر اللہ کے نام کی قسم کا جو مقام و مرتبہ ہے وہ لوگوں کے دلوں میں نہیں رہے گا، اور جب بکثرت اللہ کے نام کی قسم کھائی جانے لگے تو جھوٹے لوگ بڑی آسانی سے اللہ کے نام پر قسم، جھوٹی قسمیں کھانے لگیں گے۔ تو اس طریقے سے قسم کی جو ہیبت ہے، اللہ کی قسم لینے کا جو ڈر، ایک دبدبا، ایک رعب جو ہونا چاہیے وہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ کا نام لینے پر انسان کے دل میں جو کب کبھی پیدا ہونی چاہیے، اللہ کے ڈر سے، اللہ کی عظمت کے ڈر سے، اللہ کی پکڑ کے ڈر سے، اللہ کے حساب و کتاب کے ڈر سے، بکثرت اللہ کے نام کی قسمیں کھانے لگے تو ان کے دلوں سے اللہ کی ہیبت نکل جاتی ہے، قسم لینے کا وہ وقار اور اللہ کی قسم لینے کا جو رعب ہونا چاہیے وہ اس سے نکل جاتا ہے۔ اس وجہ سے بار بار قسم کھانے سے اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے۔ اور معزز حاضرین، اور کوشش اس بات کی ہونی چاہیے کہ دنیاوی معاملات میں اللہ کے نام کی قسم نہ لیں۔ دنیا بہت حقیر ہے، دنیا کے فائدے بہت حقیر ہیں، دنیا کے فائدوں کا اللہ کے نزدیک کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے، دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، دنیا بالکل حقیر و ذلیل ہے۔ جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا ان الدنیا ملعونہ وملعون من فیہا وما فیہا، کہ دنیا تمام کی تمام لعنت زدہ ہے، دنیا کی تمام چیزیں لعنت زدہ ہیں سوائے اللہ کے ذکر کے، اور اللہ کے ذکر سے جو متعلقات ہیں ان کے،
تمام کی تمام چیزیں لعنت زدہ ہیں، تو کوئی مسلمان دنیاوی مسائل پر اللہ کا نام لے کر کے اللہ کی قسم کھانے سے پرہیز کرے۔ تو معزز حاضرین، قسم کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ بندہ جب چاہے اٹھے قسم کھا لے۔ بہت ہی سنگین مسئلہ ہو، حقوق کی بات ہو، دین کا مسئلہ ہو، تو ایسے حالات میں بوقت ضرورت قسم کھا کر کے کوئی بات کہنا، یا بات بڑی اہم ہو، بات بہت ہی زیادہ خطرناک ہو، ایسے حالات میں اللہ کا نام لے کر کے قسم کھا کر کوئی بات بتانا، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یہ اللہ کے نبی علیہ السلام سے ثابت ہے، اس کے احکام شریعت میں ہمیں ملتے ہیں۔ لیکن اس بات کی کوشش پوری کرنی چاہیے کہ ہمارے دنیوی معاملات میں اللہ کا نام بار بار لے کر کے اللہ کے مقام و مرتبے میں، اللہ کے رعب و دبدبے میں کمی نہ کی جائے۔ اور معزز حضرین، بوقت ضرورت اگر کسی کو قسم کھانی ہو، بوقت ضرورت اگر کسی کو قسم کھانی ہو، صرف اللہ کی قسم وہ لے گا، اللہ کے ناموں کی قسم وہ لے سکتا ہے، اللہ کے صفات کی قسم وہ لے سکتا ہے، اللہ کی ذات سے ہٹ کر کے، اللہ کے اسماء و صفات سے ہٹ کر کے۔ کسی کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی اور کی قسم کھائے، جیسے کعبے کی قسم کھا لے، اپنی ماں کی قسم کھا لے، بچوں کے سر کی قسم کھا لے، یا کسی حق کی قسم کھا لے، یا بیوی کے مہر کی قسم کھا لے، یا کسی اور قسم سے ایسے وہ الفاظ جو عام طور پر لوگوں کی زبانوں پر غلط طریقے سے رائج ہیں، ان تمام کی قسمیں لینا شریعت میں ناجائز اور حرام ہے۔ الا من کان حالفا باللہ فلیحلف، الا من کان حالفا فلیحلف باللہ او لیصمت۔ جب کسی کو قسم کھانے کی ضرورت پڑے تو ایسی صورت میں وہ صرف اللہ ہی کی قسم کھائے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، ان اللہ ینہاکم ان تحلفوا بآبائکم، اللہ تعالیٰ اس بات سے روکتا ہے کہ تم اپنے باپ دادا کے نام کی قسم مت لو، باپ دادا کے نام کی قسم مت کھاؤ۔ فمن کان حالفا فلیحلف باللہ والا فلیصمت، کہ اگر قسم کھانی ہو تو اللہ کے نام کی قسم کھاؤ، اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم نہ کھاؤ، خاموش رہ جاؤ، چپ رہ جاؤ، یہ بہتر ہے۔ تو معزز حاضرین، جتنی قسمیں لوگ مٹی کے نام پہ، زمین کے نام پہ، وطن کے نام پہ، ماں باپ کے نام پہ، دودھ کے نام پہ، حقوق کے نام پہ جتنی قسمیں کھاتے ہیں، یہ تمام کی تمام قسمیں شریعت میں حرام اور ناجائز ہیں۔ بلکہ نبی کریم علیہ السلام نے جیسے فرمایا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا، یہ بعض اوقات اللہ کے ساتھ شرک کے برابر ہے۔ پچھلے زمانے میں لوگ اپنے بتوں کے نام کی قسم کھایا کرتے تھے، لات کی قسم کھاتے، عزہ کی قسم کھاتے، نبی کریم علیہ السلام نے ان سب سے روک دیا اور فرمایا کہ جو کوئی اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھا لے، فَلْيَقُلْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، اسے کلمہ شہادت پڑھ لینا چاہیے، اسے لا الہ الا اللہ کا دوبارہ اقرار کر لینا چاہیے۔ کیونکہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا یہ شریعت میں مکمل حرام ہے، اور بعض صورتوں میں، بعض حالات میں انسان کو اسلام سے باہر بھی کر دیتا ہے۔ اور معزز حاضرین، قسم جب کھائی جائے تو یاد رکھیں، بوقت ضرورت ہو، بقدر ضرورت ہو، اور سچ بات پہ قسم کھائیں، جھوٹی بات پہ قسم نہ کھائیں۔ جھوٹی بات جانتے بوجھتے اگر کوئی بندہ جھوٹی بات پر قسم کھا لے، جانتے بوجھتے اگر کوئی بندہ جھوٹی بات پر قسم کھا لے، تو ایسی صورت میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، من حلف علی یمین مصبورۃ کاذبہ فلیتبوأ بوجہ مقعدہ من النار، کہ جو آدمی کسی سنجیدہ معاملے میں جانتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، سب کچھ معلومات رکھتے ہوئے اللہ کے نام پر جھوٹی قسم کھا لے، تو اسے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنانا چاہیے، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، دنیا کے کسی فائدے کی خاطر،
وراثت کے کسی مسئلے میں، آپسی اختلافات کی وجہ سے، یا کسی بھی بنیاد پر جانتے ہوئے کہ یہ غلط ہے، کوئی بندہ اگر اللہ کے نام کی جھوٹی قسم کھا لیتا ہے، یہ اللہ کی تعظیم کے خلاف ہے، اور یہ ایسی قسم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی قسموں کا کوئی کفارہ نہیں رکھا۔ ہاں بندہ کبھی کسی بات پہ قسم کھا لیتا ہے، قسم ٹوٹ جاتی ہے، کہتا ہے کہ میں فلاں کام کبھی نہیں کروں گا، اس سے کبھی ہو جاتا ہے، میں فلاں کام کر دوں گا، وہ کبھی کر نہیں پاتا ہے۔ قسمیں بعض اوقات ٹوٹ جاتی ہیں، اس کا کفارہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، اللہ کے نبی نے بیان کیا ہے، اس کے کفارات کا ذکر ملتا ہے، لیکن جانتے ہوئے کہ آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں، جانتے ہوئے کہ آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں، آپ اللہ کا نام لے کر کے جھوٹ کہیں، اللہ کی قسم کھا کر کے جھوٹ کہیں، یاد رکھیں یہ اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا اللہ کو ناراض کرنے والا عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا کوئی کفارہ نہیں رکھا ہے۔ یہ آپ کے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہوگا، آپ کے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہوگا، اللہ آپ سے نمٹ لے گا۔ کوئی کفارہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان نہیں کیا، کیوں؟ کیونکہ جانتے بوجھتے اللہ کا نام لے کر کے جھوٹی قسم کھائی جائے، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کا نام لینے سے پہلے اللہ کا ڈر اپنے دلوں میں پیدا کریں۔ اللہ کا نام، اللہ کی ذات بڑی عظیم ہے، بڑی عظیم ہستی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس کو اپنے کلام کے، اپنے بات چیت کے، اپنے معاملات کے درمیان سب سے پہلے تو نہ لائیں، اور اگر نام لانے کی ضرورت پڑے، قسم کھانے کی ضرورت پڑے، تو اللہ سے ہزار بار ڈریں کہ کہیں جھوٹی قسم نہ ہو جائے، کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نافرمانی ہو۔ اور معزز حاضرین، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو احکامات بتائے ہیں، ان میں سے ایک حکم یہ بھی ہے کہ اگر کوئی سامنے والا کسی بات پہ قسم کھا لے، تو آپ کوشش کرو کہ اس کی بات کو باقی رکھ لو، اس کی قسم کو باقی رکھ لو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، ایک حدیث میں آتا ہے، براء بن عازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ہمیں سات باتوں کا حکم دیا، ان میں سے ایک بات اللہ کے نبی نے یہ کہی، ابرار المقسم، کہ اگر کوئی اللہ کے نام پہ قسم کھا لیا ہو، تو اس کی قسم کو باقی رکھنے کی کوشش کریں۔ جیسے آپ کسی کے یہاں مہمان بن کے جائیں، وہ کہہ دے قسم اللہ کی آپ کو کھانا ہی پڑے گا میرے پاس، کچھ نہ کچھ ضرور کھا لیں، تو اس کی قسم رکھنے کے لیے آپ کو کھا لینا چاہیے، اس کی قسم رکھنے کے لیے آپ کو کھا لینا چاہیے، تاکہ وہ قسم میں جھوٹا نہ ہو، اس کی قسم نہ ٹوٹے۔ یہ حقوق المسلمین ہیں، یہ مسلمانوں کے آپسی حقوق ہیں، کہ جب اللہ کا نام آ چکا ہے، اسے لینا نہیں چاہیے تھا، قسم نہیں کھانی چاہیے تھی، قسم کھا چکا ہے، اللہ کا نام لے چکا ہے، تو اس نام کی لاج، اس قسم کی لاج آپ کو رکھ لینی چاہیے، کہ آپ اس کی قسم کو باقی رکھتے ہوئے، اس کی قسم کو باقی رکھتے ہوئے آپ اس پہ عمل کر لیں جو چاہتا ہے۔ یہ شریعت کے آداب ہیں، بھائی چارگی کے حقوق ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے احکام میں سے ایک حکم ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ کسی بات پہ قسم کھا لے، تو اسے چاہیے کہ اس پہ وہ جمع رہے، اس پہ وہ جمع رہے، اپنی قسم کو پورا کرے۔ بعض اوقات کچھ قسمیں انسان لے لیتا ہے، کبھی غصے میں آ کر کے کہ جاؤ قسم اللہ کی میں تم سے بات نہیں کروں گا، جاؤ قسم اللہ کی تمہارے گھر پہ کبھی کھانا نہیں کھاؤں گا، جاؤ قسم اللہ کی میں فلاں کروں گا فلاں نہیں کروں گا۔ بعض اوقات انسان اس قسم کی قسمیں کھا لیتا ہے، تو اس میں ایک چیز کا ضرور خیال رکھے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کی قسم نہ کھائے، رشتہ توڑنے کی قسم نہ کھائے، یا ایسی قسم نہ کھائے جس قسم میں اللہ کی نافرمانیاں ہوں۔ اور اگر وہ کوئی قسم عام قسم کی کھا لے، پھر اسے لگے کہ قسم نہیں کھانی چاہیے تھی، قسم نہیں لینی چاہیے تھی، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی قسم کا کفارہ ادا کر دے، اور جو خیر ہے وہ کر لے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تفصیلی انداز میں اس کی وضاحت کی ہے۔ یہ ہماری اپنی زندگیوں میں پیش آنے والے معاملات ہیں، کسی بات پہ کسی نے قسم کھا لی کہ میں فلاں کام ہرگز نہیں کروں گا، لیکن اس کام کے نہ کرنے کی وجہ سے اس کی بیوی پریشان ہے، اس کے بچے پریشان ہیں، یا خود وہ پریشان ہے،
یا اس کے بیوپار میں پریشانی ہو رہی ہے، قسم کھا لی کہ فلان چیز نہیں بیچوں گا، فلان جگہ جا کے نہیں بیچوں گا، فلان سے نہیں خریدوں گا، قسم اللہ کی کھا لی ہے اس نے، لیکن فائدہ وہاں سے خریدنے میں ہے، فائدہ وہاں سے بیچنے میں ہے، فلان سے بات نہیں کروں گا، بات اس سے ترک کر دی، فائدہ اس سے بات کرنے میں ہے، یا پھر اس کا فائدہ اس بات کرنے میں رکھا ہے، یا پھر کسی بھی اعتبار سے کسی نے جو جس بات کی قسم کھائی ہو اس بات کے توڑنے میں، اس قسم کے توڑنے میں خیر ہو، تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اسے چاہیے کہ وہ قسم کا کفارہ ادا کر دے اور قسم توڑ دے، قسم کا کفارہ ادا کر دے اور قسم توڑ دے. بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ انسان حرج میں پڑ جاتا ہے، مشکل میں پڑ جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، چاہتا ہے کہ قسم کے خلاف کر لے، لیکن بارہا اسے یاد آتا ہے کہ میں نے قسم لے لی ہے، میں نے قسم کھا لی ہے، اب میں ایسا نہیں کر پاؤں گا. ایسے حالات سے بچنے کی شریعت بڑی اچھی راہ دکھاتی ہے، کیونکہ شریعت انسان کی آسانیاں چاہتی ہے، مسلمان کے لیے بھلائیاں چاہتی ہے، اس کو حرج میں ڈالنا نہیں چاہتی شریعت. شریعت کسی انسان کو تکلیف میں ڈالنا نہیں چاہتی، کسی قسم کے کھانے کی وجہ سے کوئی بندہ پریشان ہو جائے تو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اپنی قسم کو توڑ دے، قسم کا کفارہ ادا کر دے، اور قسم جو کھائی تھی اس کے خلاف کام کر لے، کیونکہ اس میں اس کی پریشانی کا حل ہے یا کسی اور کی مصیبت کا حل ہے. تو معزز حاضرین، جیسے میں نے ابتدا میں کہا، قسموں کا استعمال نہ ہو، اللہ کے نام کا استعمال نہ ہو. اللہ کے نام کی قسم ہو تو اس کی لاج رکھی جائے، اللہ کے نام کی قسم ہو تو سچی قسم کھائی جائے، اللہ کے نام کی قسم ہو تو صرف اللہ کے نام کی قسم ہو، کسی اور کے نام کی قسم نہ لی جائے، اور قسم لے لینے پر اگر کسی حرج اور مشقت کا شکار ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر راستہ بھی رکھا ہے کہ اس کا کفارہ ادا کر دو، قسم ٹوٹ جائے گی، قسم ختم ہو جائے گی. پریشانیوں کا حل، مصیبتوں کا حل اس میں اللہ نے رکھا ہے. کئی رشتے اسی قسم کی بنیاد پہ ٹوٹ جاتے ہیں، قسم کھا لی کہ میں اس سے کبھی رشتہ باقی نہیں رکھوں گا، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں اس بنیاد پر، اس کو نیکی سمجھتے ہوئے کہ میں نے اللہ کے نام کی قسم کھائی ہے، اس پہ میں زندگی بھر جمع رہوں گا. غلط بات ہے، غلط بات ہے. جہاں پر لگے آپ کو کہ قسم کے خلاف کوئی کام بہتر ہو تو کفارہ ادا ہونا چاہیے، اور کفارہ کیا ہے؟ فَكَفَّارَتُهُ اِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ أَوْ كِسْوَتُهُمْ أَوْ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ. قسم کا کفارہ یہ ہے کہ آپ 10 مسکینوں کو کھانا کھلا دیں. کیسا کھانا کھلائیں؟ جیسے آپ درمیانی کھانا کھاتے ہوں، بہت زیادہ مہنگا بھی نہیں، بہت زیادہ سستا بھی نہیں، جیسے عام ایوریج حالات میں جو آپ کی غذا ہوتی ہے، ویسے 10 مسکینوں کو آپ غذا دے دیں، یا ان کو 10 مسکینوں کو آپ کپڑا بنا دیں، ڈریس بنا دیں 10 مسکینوں کو، یا آپ غلام آزاد کر دیں. غلام آزاد کرنے کا موقع تو نہیں ہے ابھی. جس کو یہ تینوں کی طاقت نہ ہو، نہ وہ 10 کو کھانا کھلا سکتا ہے، نہ وہ 10 کو کپڑا پہنا سکتا ہے، نہ وہ غلام کو آزاد کر سکتا ہے، تو اس کے لیے کفارے کی شکل آخر یہ رہ جاتی ہے کہ 3 دن کے روزے رکھ لے، 3 دن کے روزے رکھ لے، یہ اس کی قسم کا کفارہ ہے، یہ اس کی قسم کا کفارہ ہے. تو معزز حاضرین، اس کفارے کا استعمال بوقت ضرورت کر کے اپنے آپ کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے ملنے جلنے والوں کو مصیبتوں سے بچائیں. اللہ کے نام کی قسم نہ لیں، اور جب قسم لیں تو سچ بات پہ لیں، اور اچھی بات پہ قسم ہو، ضروری بات پہ قسم ہو، اور کبھی کسی بات پہ قسم کھا لینے کے بعد پریشانی کا بندہ شکار ہو جائے تو اس کا راستہ اللہ نے رکھا ہے کہ کفارہ ادا کر کے وہ کام کر لیں جو آپ کے لیے جائز اور مفید ہو، نفع بخش ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احکام کو پہچاننے، اللہ کے نام کی تعظیم کرنے، اور اللہ کا ڈر اپنے دلوں میں رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين،
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. معزز حاضرین، قسم کے معاملے میں ہمارے اپنے جتنے بیوپاری، دکاندار یا تاجر حضرات ہیں، وہ ذرا اس حدیث کو اچھے سے جان لیں. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ تین ایسے لوگ ہیں، تین لوگ ایسے آدمی ہیں، ایسے لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو دیکھے گا بھی نہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں سے ان کو پاک نہیں کرے گا، اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب رکھا ہے. تین لوگوں کے لیے، تین قسم کے لوگ ہیں. ان تینوں قسموں کو بیان کرتے ہوئے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، وہ آدمی جعل اللہ بضاعته لا یشتری الا بیمینه ولا یبیع الا بیمینه، کہ جب بھی کوئی چیز بیچنی ہو قسم کھا کے بیچتا ہے، کچھ خریدنا ہو قسم کھا کے خریدتا ہے، واللہ میں نے اتنے میں خریدا ہے، جبکہ خریدا کم میں ہوتا ہے. واللہ بڑا نقصان ہو جائے گا، گھاٹا ہو جائے گا، جبکہ گھاٹا نہیں ہوگا، نفع میں کچھ کمی ہو جائے گی بس. تاجر حضرات خاص طور پہ، دکاندار حضرات ہوں، تاجر حضرات ہوں، معاملات کو انجام دینے والے حضرات ہوں، خریدنے بیچنے والے حضرات ہوں، ویسے ہر کسی کو خریدنا بیچنا تو ہے ہی، خاص طور پر جن کی تجارتیں ہیں، وہ اللہ تعالیٰ سے ڈریں، جھوٹی قسم کبھی نہ کھائیں، بلکہ قسموں کا استعمال نہ کریں، قسموں کا استعمال نہ کریں. قسم کھا کے خریدنا، قسم کھا کے بیچنا، یہ ان لوگوں کا عمل ہے جن کو قیامت کے دن اللہ دیکھے گا بھی نہیں، جن کے گناہوں کو معاف بھی نہیں کرے گا، جن کے لیے اللہ نے دردناک عذاب رکھا ہے، دردناک عذاب رکھا ہے. اللہ کا واسطہ کبھی اللہ کو بیچ میں اپنے خرید و فروخت میں نہ لائیں، اللہ کا نام نہ لیں، اللہ کی قسمیں نہ کھائیں، ورنہ اللہ تعالیٰ ان دکانداروں، تاجروں کو ان میں شمار کر سکتا ہے جن کو اللہ نہ دیکھے گا، نہ جن کے گناہوں کو معاف کرے گا، اور جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے دردناک عذاب رکھے ہیں. اس کا خاص طور پر جتنے تاجر حضرات ہیں وہ اس کا خاص طور پر خیال رکھیں، کہیں اس دائرے میں نہ آ جائیں. اور اسی طریقے سے قسموں سے متعلق بعض اوقات آپ کو کسی کے کہنے پہ قسم کھانی پڑتی ہے. کہتا ہے کوئی بندہ کہ قسم کھاؤ کہ تم نے وہ کام نہیں کیا ہے، تو قسم کھاتا ہے کہ میں نے وہ کام نہیں کیا ہے. عام طور پر یہ قاعدہ یاد رکھیں کہ جو آدمی اپنی زبان سے جو الفاظ نکالتا ہے، ان الفاظ کا تعلق اس کی نیت سے ہوتا ہے. جس نیت سے جو الفاظ کہے، اس نیت کے حساب سے اس کی پکڑ ہوگی، اس کا محاسبہ ہوگا. لیکن یہاں معاملہ بالکل برعکس ہے. اگر کوئی آپ سے قسم لے رہا ہو، قسم کھاؤ کہ تم نے نہیں کیا ہے، اور آپ دل میں یہ سوچ لیں کسی اور بات کے تعلق سے کہ قسم اللہ کی میں نے وہ نہیں کیا ہے، سامنے کہنے والا اس کا مطلب کچھ اور ہے، اس کا مقصد کچھ اور ہے، اور آپ کے دل میں کچھ اور ہے، آپ کی نیت کچھ اور ہے، اور شیطان آپ کو اس وسوسے کا شکار بنا دے کہ میں نے تو اس کی بات پہ قسم نہیں کھائی، میں نے تو اپنی بات پہ قسم کھائی ہے. یاد رکھیں، شریعت یہ بتاتی ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہ بیان کیا ہے کہ الیمین علی نیت المستحلف، کہ جب کوئی بندہ کسی کی قسم کھلاتا ہے تو کھلانے والے کی نیت کے حساب سے تمہاری قسم واقع ہوگی، اگرچہ کہ تم نے دل میں ہزار نیتیں کیوں نہ بدل لی ہوں. معاملات کو آسان کرنے کے لیے بڑے آسانی سے قسم کھا لیتے ہیں لوگ، کہتے ہیں ہاں واللہ میں نے نہیں کیا ہے، ہاں واللہ میں نے ایسے ہی کیا ہے. دل میں کچھ اور ہوتا ہے، زبان پہ قسم کے الفاظ ضرور ہیں، زبان پہ انکار ضرور ہے، لیکن دل میں نیت کسی اور کام کی ہوتی ہے، کسی اور بات کی ہوتی ہے جو سامنے والا جانتا بھی نہیں ہے. تو معزز حاضرین، شیطانی وسوسے کا شکار نہ ہو، یہاں پر اللہ کی پکڑ ہوگی، آپ کی جھوٹی قسم شمار ہوگی، آپ کی قسم جھوٹی ہوگی. اور جیسا میں نے ابھی کہا کہ جو آدمی جانتے بوجھتے، سمجھتے ہوئے، ہوش و حواس میں اللہ کے نام کی جھوٹی قسم کھائے، اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے، اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے. آپ اس کو ایسے سمجھیں کہ جب آپ کا کوئی چھوٹا،
آپ کی اولاد ہو، آپ کے چھوٹے بھائی ہوں، یا آپ کا کوئی کام کرنے والا ہو، چھوٹی موٹی غلطیاں کر لے، آپ کچھ سزا دے دیتے ہیں، کچھ فائن لگا دیتے ہیں، معاملے کو ختم کر دیتے ہیں۔ بہت بڑی نافرمانی کر کے آئے، آپ بہت زیادہ ناراض ہوں، آپ اسے مارتے توڑتے نہیں ہیں، آپ اسے کچھ بولتے بولتے نہیں، آپ اسے منہ موڑ لیتے ہیں، آپ اسے منہ موڑ لیتے ہیں، اسے کوئی سزا نہیں دیتے۔ یعنی آپ اس سے ایسے سمجھیے کہ گویا بس ہو چکے ہیں، اب نہیں چاہیے آپ کو وہ، اب نہیں چاہیے آپ کو وہ۔ کچھ ایسا ہی مسئلہ جان بوجھ کر جھوٹی قسم کھانے کا ہے کہ جانتے بوجھتے جھوٹی قسم کھا لیں، تو اس کا کوئی کفارہ اللہ نے رکھا ہے۔ اب اللہ جانے، اللہ کا بندہ جانے، ان دونوں کے درمیان کا مسئلہ ہے، ورنہ کوئی کفارہ اس کا نہیں ہے۔ تو بالکل یہی بات وہاں ہوگی جب آپ سے کوئی بندہ کوئی قسم لے رہا ہے کہ کہو اللہ کی قسم میں نے نہیں کیا ہے، اور آپ کہہ دیں ہاں اللہ کی قسم میں نے نہیں کیا ہے، وہ کچھ اور چاہتا ہے، آپ کی نیت میں کچھ اور ہے، تو آپ اپنی قسم میں جھوٹے ہیں، اپنی قسم میں جھوٹے ہوں گے۔ کیونکہ آپ کی ہزار نیت کیوں نہ ہو، قسم لینے کے مسئلے میں قسم لینے والی کی نیت شمار ہوگی، باقی معاملات میں آپ کی نیت آپ کے ساتھ ہوگی، یہاں پہ آپ کی نیت آپ کے ساتھ نہیں ہوتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی عظمت کو پہچانیں، اللہ کے نام کی عظمت کو پہچانیں، اللہ کی قسم کی عظمت کو پہچانیں، اللہ کا نام بلا کسی وجہ کے اپنی زبان پر اپنے معاملات کے درمیان میں نہ لائیں، بلکہ جہاں تک ہو سکے معاملات کو صاف رکھیں، سچا رکھیں، دوسروں کے لیے فائدہ مند رکھیں، اپنا نقصان کچھ برداشت کر لیں تو کر لیں، سامنے والے کا نقصان نہ کریں، کیونکہ سامنے والے کے نقصان کی پکڑ آپ کو اللہ کے پاس ضرور ہوگی۔ آپ اپنا کچھ نقصان کر لیں تو آپ کا دنیا کا نقصان ہوگا، آخرت کے نقصان سے آپ محفوظ رہیں گے، آخرت کے گھاٹے سے آپ محفوظ رہیں گے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کا نام، اللہ کا نام بہت بڑی بات ہے، اللہ کی قسم کھانا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ان معاملات میں اپنی زبانوں کو روکے رکھیں، خاص طور پر میں اپنی ماؤں بہنوں سے بھی اس بات کی گزارش کروں گا کہ اپنی زبان پر قسم والے الفاظ نہ لائیں۔ ذری ذری بات پر قسم کھا لینا، قسم اللہ کی میں یہ نہیں کروں گی، قسم اللہ کی اس سے بات نہیں کروں گی، قسم اللہ کی فلاں کام نہیں کروں گی، قسم اللہ کی فلاں کے گھر نہیں جاؤں گی، قسم اللہ کی فلاں کو نہیں دیکھوں گی، فلاں کا خیال نہیں رکھوں گی، اس قسم کی تمام چیزیں پرہیز کریں، کیونکہ قسمیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک قابل پکڑ ہوتی ہیں، قسمیں اللہ تعالیٰ پکڑتا ہے، قسموں کے اللہ تعالیٰ پکڑ ہوتی ہے۔ اور بندہ اپنی زبان پر بار بار قسم کھانا اس کو عادت نہ بنا لے، ورنہ اس کے دل سے قسم کی ہیبت نکل جائے گی، اللہ کا خوف نکل جائے گا، اللہ کا رعب دبدبا نکل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کا خوف اور تقوی اپنے دلوں میں رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اللہ کے نام کی تعظیم ہمیں مکمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں بے جا بارہا قسم کھانے والا نہ بنائے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کے دین کے مسائل کو سمجھنے کی، اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر وہ کام جو اسے ناراض کرتا ہو اللہ تعالی ان تمام کاموں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور جو غلطیاں کوتاہیاں ہم سے ہو چکی ہیں اللہ تعالی ہم ان غلطیوں سے ہم سے درگزر فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے ساتھ رحم والا کرم والا معاملہ فرمائے۔ آمین۔ ان اللہ وملائکۃ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ورض اللہم عن الخلفاء الاربع ابی بکر وعمر وعثمان وعلی وعن الصحابۃ اجمعین وعنا معهم بعفوک وکرمک یا اکرم الاکرمین۔ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعدكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔